بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ مسجد میں داخلہ مفت ہے مگر خالی پڑی ہیں، کلب میں داخلہ فیس ہے مگر بھرے پڑے ہیں۔ تعجب کی بات ہے کہ لوگ مفت میں جنت جانے کے بجائے پیسے دے کر جہنم میں جانے کو ترجیح دیتے ہیں۔ کسی کے یہ الفاظ یقیناً کافی زیادہ سوچنے کے سمجھنے کے قابل ہیں کہ آخرکار ہم لوگ ایسے کیوں کر ہو گئے، ہم لوگوں نے کن کے پیچھے چلنا شروع کر رکھا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو راہ ہدایت نصیب فرمائیں۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔